محمد فوز علی کے نام کی تاثیر دیتی ہے. محمد علی ریاست اپنی استعمال کی محمد اور علی کے نام کی تاثیر دیتی ہے. دلوں میں ٹوٹتی پھر کفر کی زنجیر, دلوں میں ٹوٹتی پھر کفر کی زنجیر دیتی ہے. تجھے پھر دور کا نام کہاں سے پایا گیا, تجھے پھر دور کا نام کہاں سے پایا گیا آدم, کہ تجھ سے بدلتی اس قوم کی اور بنا جب پاک نہیں سکتا قیامت خیز بن کر, بنا جب پاک نہیں سکتا قیامت خیز بن کر تھا چمن کے خون سے رنگین ہر تصویر. سبھی کو چھوڑ کر انجم جو قائد چل رہے, سبھی کو چھوڑ کر انجم جو قائد چل دیے جیسے روحے ماہ سے جاتی ہوئی تقدیر.